به الله سبحانه وتعالى یہ کائنات سارے پورے کائنات کو اپنا بہترین محبوب کے لیے بنائی ہے لیکن اس کا خون اس کا آل جو ہے اس در جو ہے اس کا کوئی قدر کوئی قیمت نہیں ہے متاسفانہ یعنی بولتے ہیں کہ یعنی رسول پاک جو آل جو یعنی خون ہے جب ہم نماز پڑھتے ہیں جب آل رسول پر درود نہیں بھیجیں گے ہم کا نماز بھی اللہ سبحانہ وتعالی قبول نہیں کرے گا رسول پاک فرماتے ہیں جو میرا حال بیت پر درود نہیں بھیجے گا وہ میرا امت سے نہیں ہوگی اور جو اس دور جو ہے صوفیوں ہے ہم سب ایک ہونے چاہیے ہے ہم ایک میشان پر کام کرنے چاہیے ہے جو یا قادری چشتی یا جو سوچ ہم کے بیچ میں آئی ہے کہ وہ چشتی ہے وہ قادری ہے وہ نقشبندی ہے وہ خلاص ہے یہ جو نفرت جو تھوڑی نفرت آگئی ہے